السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج 29 تاریخ ہے, اگر آج چاند ہو گیا تو اسلامی سال کا پہلا مہینہ پہلی تاریخ کل سے شروع ہو جائے گی. تمام مسلمانوں کو یہ مبارکبادی دے رہا ہوں کہ نیا سال سب کو مبارک ہو, امت محمدیہ پر خاص کرم ہو جہاں بھی مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کے صدقے میں ان ظالموں کو ختم کر دے یا انہیں ہدایت دے اور مسلمانوں کو فتح کامیابی عطا فرمائے. مسلمان اس محرم الحرام کے مہینے میں تمام خرافات سے, غلط رسومات سے انہیں محفوظ رکھے اور بچنے کی کوشش کرے. زیادہ سے زیادہ غریبوں کو کھلانا